आज हम पाकिस्तान पीनल कोड के बाब अव्वल पर जमा कराए गए नोट्स का जायजा ले रहे हैं। ये बाब, जो तारुफ और दायरा कार से मुतल्लिक है, पूरे फौजदारी कानून की बुनियाद है। तो इन नोट्स में दफ़ा 1 से 5 तक शामिल हैं। दफ़ा 2, 3 और 4 ख़ास तौर पर अहम हैं, जो मुल्क के अंदर और बाहर के जराइम पर कानून के इतलाक़ की बात करती हैं। उन्हें अलग अलग तो बयान किया गया है जी। लेकिन मेरा ख्याल है कि तलबा अक्सर इनके फ़र्क में उलझ जाते हैं। क्या आपको भी ऐसा लगता है? यहाँ वजाहत की गुंजाइश है? बिल्कुल, आपने बहुत अहम नुक्ता उठाया है। देखें, इन दफ़ात यानी 2, 3 और 4 के दरमियान जो ताल्लुक है और ख़ास तौर पर उनके दायरा कार का जो फ़र्क है, इसे अगर मज़ीद वाज़ेह कर दिया जाए तो तलबा के लिए बुनियादी तसव्वुरात समझना कहीं ज़्यादा आसान हो जाएगा। अच्छा, अब इन नोट्स में हर दफ़ा को अलग अलग तो ठीक बयान किया गया है। मतलब दफ़ा 2 क्या कहती है, दफ़ा 3 क्या है, ये वाज़ेह है। जैसे दफ़ा 2 बताती है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी जुर्म करे वो सज़ा का हकदार होगा। जी। लेकिन कमजोरी ये है कि जब इन तीनों को मिला के देखा जाता है तो इनका आपस में रब्त या उनके दायरेकार का जो बारीक फर्क है ना, वो पूरी तरह सामने नहीं आता। मिसाल के तौर पर वो क्या फ़र्क है जो वाज़ेह नहीं? मिसाल के तौर पर दफा 3 जो कहती है कि बाहर किए गए जुर्म की समाअत पाकिस्तान में हो सकती है अगर कानून इजाजत दे, सही। और दफा 4 जो बराह रास्त पीपीसी को पाकिस्तानी शहरियों या जहाज़ों वगैरह पर लागू करती है, चाहे जुर्म दुनिया में कहीं भी हो। ये जो फर्क है, समाअत का दायरा बमुकाबला कानून का बराह रास्त नफाज, ये तुलबा के लिए बाज़ औक़ात मतलब उलझन पैदा कर सकता है। उन्हें समझ नहीं आता कि कौन सी दफ़ा कब और कैसे लागू होगी। अच्छा, तो ये सिर्फ तारीफें याद करने की बात नहीं, बल्कि अमली फ़र्क समझने की है। तो इस उलझन को कैसे दूर किया जा सकता है? आपकी क्या तजवीज़ है? मेरी तजवीज़ ये है कि एक मुख्तसर मवाजना चार्ट या शायद एक पैराग्राफ शामिल कर दिया जाए जो इन तीनों दफ़ात को आमने सामने रखकर समझाए। आमने सामने, ठीक। जी, वाज़े मिसालों के साथ। इससे उनके दायरा कार का फ़र्क फ़ौरन समझ आ जाएगा। जैसे चार्ट में कॉलम हो सकते हैं, दफ़ा नंबर, जुर्म कहाँ हुआ, पाकिस्तान के अंदर या बाहर, मुजरिम कौन है, कोई भी शख्स, पाकिस्तानी शहरी वगैरह, और कानून का इतलाक़ कैसे होगा, सज़ा मिलेगी या सिर्फ समाअत होगी। ये तो बहुत अमली तजवीज़ है। जी, इससे ये वाज़े होगा कि दफ़ा 2 का दायरा सबसे वसी है, पाकिस्तान के अंदर कोई भी जुर्म करे। दफ़ा 3 समाअत के दायरे को बढ़ाती है, जुर्म बाहर, मुजरिम कोई भी, पर समाअत यहाँ मुमकिन है। और दफ़ा 4 वो कौमियत या रजिस्ट्रेशन की बुनियाद पर कानून को बराह रास्त लागू करती है, जुर्म चाहे कहीं भी हो। सही। इस तरह का मवाजना यकीनी तौर पर मददगार साबित होगा, ख़ास तौर पर इम्तहानात के लिए। बिल्कुल। अच्छा, अब इसी दायरे कार की बात को आगे बढ़ाते हैं। दफ़ा 4 जो पाकिस्तान से बाहर होने वाले जराइम पर पीपीसी के निफाज से मुताल्लिक है। नोट्स में बताया गया है कि ये पाकिस्तानी शहरियों, सरकारी मुलाजिमों और पाकिस्तानी जहाज़ों या तैयारों पर लागू होती है। कुछ मिसालें भी दी हैं, जैसे युगांडा में कत्ल या लंदन में कत्ल। जी हाँ, मिसालें मौजूद हैं। लेकिन क्या ये मिसालें आज के दौर के लिए काफ़ी हैं? क्या ये मुकम्मल तस्वीर पेश करती हैं? यहाँ एक और बेहतरी की गुंजाइश नज़र आती है। देखें, दफ़ा 4 की जो अमली अहमियत है और तुलबा के लिए इसके जो मुज़म्मरात हैं, उन्हें हकीकी दुनिया के जदीद मंजरनामों से मज़ीद उजागर किया जा सकता है। अच्छा। नोट्स में कानूनी निकात तो ठीक हैं, मिसालें भी हैं, अलिफ जीम दाल, लेकिन ये ज़्यादातर रवायती जराइम जैसे कत्ल या उस पर उकसाने तक महदूद हैं। हाँ, ये बात तो है। इससे ये पूरी तरह वाज़े नहीं होता कि आज के दौर में ये दफ़ा कितनी अहम है, ख़ास तौर पर जब बैनुल अक़वामी नौइयत के जराइम की बात आती है। सिर्फ कानून बता देना काफ़ी नहीं होता, ये समझाना भी ज़रूरी है कि रियासत अपने शहरियों या अपने रजिस्टर्ड वसाइल पर होने वाले जराइम पर दुनिया में कहीं भी अपना दायरा अख्तियार क्यों और कैसे इस्तेमाल करती है, उसकी मंतिक क्या है। तो आप कह रहे हैं कि रवायती मिसालों के साथ साथ कुछ नई आजकल की मिसालें भी शामिल होनी चाहिए। किस किस्म की मिसालें? बिल्कुल, मेरी तजवीज़ है कि कुछ जदीद और मुतनव्वा किस्म के फ़र्ज़ी मंजरनामे या छोटी केस स्टडीज़ शामिल की जाएं जो ये दिखाएं कि दफ़ा 4 अमली तौर पर कैसे लागू होती है, ख़ास तौर पर उन जराइम के लिए जिनका वाज़े बैनुल अक़वामी पहलू हो। जैसे कि? मिसाल के तौर पर फ़र्ज़ करें एक पाकिस्तानी शहरी है, वो बैरून मुल्क, मान ले जर्मनी में, बैठकर पाकिस्तान में किसी इदारे के कंप्यूटर सिस्टम को हैक करता है या बड़े पैमाने पर ऑनलाइन फ्रॉड करता है। हाँ, ये आजकल बहुत आम है। तो नोटिस वाज़े कर सकते हैं कि दफ़ा 4 की वजह से इस शख्स पर
پاکستان میں مقدمہ چلایا جا سکتا ہے، چاہے وہ جسمانی طور پر یہاں نہ بھی ہو۔ صحیح۔ اسی طرح پاکستان میں رجسٹرڈ کوئی بحری جہاز ہے، وہ کھلے سمندر میں ہے، وہاں کوئی جرم ہوتا ہے اسمگلنگ یا تشدد کا، جی دفعہ 4 وہاں بھی لاگو ہوگی۔ ٹھیک۔ ان مثالوں سے طلباء کو اندازہ ہوگا کہ یہ دفعہ صرف کتابی نہیں بلکہ عملی طور پر بین الاقوامی جرائم سے نمٹنے کا ایک اہم ٹول ہے، اور ساتھ میں یہ بھی مختصراً بتایا جا سکتا ہے کہ یہ بین الاقوامی قانون کے جو اصول ہیں نا، جیسے قومیت کی بنیاد پر دائرہ اختیار، جی نیشنلٹی پرنسپل، جی بالکل، اس سے یہ کیسے مطابقت رکھتی ہے، اس سے تصوراتی وضاحت بھی ملے گی۔ یہ واقعی بہت اہم نقطہ ہے۔ ٹیکنالوجی نے جرائم کی نوعیت بدل دی ہے اور یہ مثالیں دفعہ 4 کی اہمیت کو زیادہ واضح کریں گی۔ اچھا، اب آخری نقطے پر آتے ہیں، دفعہ 5۔ نوٹس میں اس کا ذکر ہے کہ یہ ایکٹ کچھ خاص قوانین کو متاثر نہیں کرتا، جیسے فوجی قوانین یا کوئی خاص، اسپیشل یا مقامی لوکل قانون۔ کیا یہ وضاحت کافی ہے؟ مجھے لگتا ہے یہاں طلباء تھوڑا الجھ سکتے ہیں کہ پی پی سی کب لاگو ہوتا ہے اور کب نہیں۔ آپ کا خدشہ بالکل درست ہے۔ دفعہ 5 میں جو استثناء بیان کیا گیا ہے، یعنی خاص، مقامی اور فوجی قوانین، اس کا پاکستان پینل کوڈ کے عمومی اطلاق کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اس کو طلباء کے لیے مزید واضح کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے۔ نوٹس میں دفعہ 5 کا خلاصہ تو ہے، لیکن وہ صرف یہ کہتا ہے کہ پی پی سی ان قوانین کو متاثر نہیں کرے گا۔ اس سے عملی طور پر کیا مراد ہے یہ پوری طرح واضح نہیں ہوتا۔ ہاں، یہ تھوڑا مبہم ہے۔ طالب علم یہ سوچ سکتا ہے کہ اگر ایک ہی کام پی پی سی کے تحت بھی جرم ہے اور کسی خاص قانون جیسے انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت بھی، تو پھر کیا ہوگا؟ کون سا قانون چلے گا؟ یہ ابہام پیدا ہو سکتا ہے کہ پی پی سی کا دائرہ کار کہاں ختم ہوتا ہے یا کب دوسرے قانون اس پر فوقیت لے جاتے ہیں۔ تو اس ابہام کو کیسے دور کیا جائے؟ کیا کوئی اصول ہے اس بارے میں؟ جی، اس کو واضح کرنے کے لیے ایک مختصر وضاحت شامل کرنی چاہیے۔ اس میں پی پی سی کو عمومی فوجداری قانون یعنی جنرل کرمنل لاء کے طور پر پیش کیا جائے۔ یہ ملک کا بنیادی فوجداری قانون ہے۔ ٹھیک ہے۔ پھر بتایا جائے کہ جو خاص قانون ہیں، اسپیشل لاز، جیسے آپ نے ذکر کیا، انسداد دہشت گردی ایکٹ یا منشیات کا قانون CNSA یا سائبر کرائم کا قانون PCEACA، یہ مخصوص جرائم سے نمٹنے کے لیے ہیں۔ صحیح۔ اور عام اصول یہ ہے کہ اگر کسی جرم کے لیے کوئی خاص قانون موجود ہے تو اس قانون کی دفعات خاص طور پر سزا اور طریقہ کار کے معاملے میں PPC پر مقدم ہوں گی، یعنی پریویل کریں گی۔ اچھا، یعنی خاص قانون پہلے لاگو ہوگا۔ عمومی طور پر جی۔ اسی طرح اگر کوئی مقامی قانون لوکل لاء کسی خاص علاقے میں لاگو ہو تو وہ بھی اپنے دائرے میں فوقیت رکھ سکتا ہے۔ فوجی قوانین کا معاملہ تو بالکل الگ ہے۔ وہ کیسے؟ نوٹس میں یہ واضح ہونا چاہیے کہ مسلح افواج کے اہلکاروں کے جو سروس سے متعلق جرائم ہیں، جیسے بغاوت، حکم نہ ماننا، بھاگ جانا، ان پر ان کے اپنے قوانین یعنی آرمی ایکٹ، نیوی آرڈیننس، ایئر فورس ایکٹ کے تحت کارروائی ہوتی ہے۔ پی پی سی براہ راست لاگو نہیں ہوتا۔ لیکن اگر وہ کوئی عام جرم کریں؟ ہاں، اگر وہی اہلکار کوئی ایسا جرم کریں جو عام شہری کے طور پر کیا جائے اور ان کی فوجی ڈیوٹی سے تعلق نہ رکھتا ہو، مثلاً ذاتی دشمنی میں قتل، تو ان پر عام عدالتوں میں پی پی سی کے تحت مقدمہ چل سکتا ہے۔ یہ تفصیل طلباء کو قانون کے اس اہم پہلو کو سمجھنے میں مدد دے گی۔ بہت خوب، یعنی پی پی سی بنیاد ہے، لیکن یہ سمجھنا بھی ضروری ہے کہ کب اور کیوں دوسرے قوانین اس کی جگہ لے لیتے ہیں۔ یہ وضاحتیں واقعی ان نوٹس کو زیادہ جامع اور عملی بنا سکتی ہیں۔ تو آج کے اس جائزے کا خلاصہ کرتے ہیں۔ ہم نے پاکستان پینل کوڈ کے باب اول پر مبنی نوٹس کو دیکھا۔ بنیادی معلومات تو موجود تھیں، لیکن ہم نے 3 اہم شعبوں میں بہتری کے لیے کچھ تجویزیں پیش کی ہیں تاکہ یہ قانون کے طلباء کے لیے زیادہ واضح اور مفید بن سکیں۔ جی، پہلی بات، دفعہ 2، 3 اور 4 کا تقابل۔ ان کو صرف الگ الگ بیان نہ کیا جائے بلکہ ان کے درمیان فرق اور تعلق کو واضح کیا جائے، شاید ایک موازنہ چارٹ یا تفصیلی وضاحت سے۔ خاص طور پر ان کے دائرہ کار کا فرق نمایاں کرنا ضروری ہے۔ بالکل۔ دوسری تجویز، دفعہ 4 کی عملی اور جدید مطابقت، یعنی دفعہ 4 کی اہمیت کو صرف روایتی مثالوں تک محدود نہ رکھا جائے بلکہ جدید دور کے منظرنامے جیسے سائبر کرائمز یا بین الاقوامی پانیوں میں جرائم کی مثالیں شامل کی جائیں۔ جی، تاکہ اس کی وسعت واضح ہو۔ بالکل۔ اور تیسرا نقطہ،
دفعہ 5 کے استثناء کی وضاحت، یہ واضح کیا جائے کہ پی پی سی کب لاگو نہیں ہوتا اور کب خاص مقامی یا فوجی قوانین اس پر فوقیت رکھتے ہیں۔ پی پی سی کو عمومی قانون اور دیگر کو خصوصی قوانین کے طور پر پیش کرنے سے سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ درست۔ امید ہے کہ یہ نکات آپ کے نوٹس کو قانون کے طلباء کے لیے نہ صرف معلوماتی بلکہ تصوراتی طور پر زیادہ مضبوط بنانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ اگر آپ ان تجاویز کی روشنی میں اپنے مواد پر نظر ثانی کرتے ہیں اور اسے دوبارہ بھیجنا چاہیں تو ہمیں اس کا جائزہ لے کر یقیناً خوشی ہوگی۔